بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للعباس بن عبد المطلب يا عباس يا عماه ألا أعطيك ألا أمنحك ألا أخبرك ألا أفعل بك عشر خصال إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره قديمه وحديثه خطأه وعمده صغيره وكبيره سره وعلانيته. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن اپنے چچا حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اے عباس، اے میرے محترم چچا، کیا میں آپ کی خدمت میں ایک گرا قدر عطیہ اور ایک قیمتی تحفہ پیش کروں؟ کیا میں آپ کو ایک خاص بات بتاؤں؟ کیا میں آپ کے دس کام اور آپ کی دس خدمتیں کروں؟ یعنی آپ کو ایک ایسا عمل بتاؤں جس سے آپ کو دس عظیم الشان فائدے حاصل ہوں. وہ ایسا عمل ہے کہ جب آپ اس کو کریں تو اللہ تعالی آپ کے سارے گناہ معاف فرما دیں، اگلے بھی اور پچھلے بھی، صغیرہ بھی اور کبیرہ بھی، ڈھکے چھپے بھی اور علانیہ ہونے والے بھی. اور وہ عمل صلاۃ و تسبیح ہے جس کو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر تفصیل سے بیان فرمایا، اور آخر میں آپ نے فرمایا ان استطعت ان تصلیها فی کل یوم مرۃ فافعل، کہ چچا جان، اگر آپ سے ہو سکے آپ روزانہ صلاۃ و تسبیح پڑھیں، آپ پڑھیے، بہت اچھی بات ہے. فإن لم تفعل ففی کل جمعۃ، روزانہ اگر نہیں پڑھ سکتے تو ہفتے میں ایک بار پڑھیں. فإن لم تفعل، اگر آپ ہفتے میں نہیں پڑھ سکتے، ففی کل سنۃ مرۃ، تو سال میں ایک مرتبہ. فإن لم تفعل ففی عمرک مرۃ، اگر سال میں ایک مرتبہ نہیں پڑھ سکتے تو پوری زندگی میں ایک مرتبہ پڑھیں. رواہ ابو داود وابن ماجہ والبیہقی فی الدعوات الکبیر وروى الترمذی عن ابی رافع نحوہ. یہ روایت تقریباً حسن کے درجے تک پہنچتی ہے. اور حضرت حریث بن خبیصہ فرماتے ہیں کہ میں مدینہ منورہ پہنچا اور میں نے دعا کی، اللہم یسر لی جلیسا صالحا، اے اللہ، میں مدینہ منورہ پہنچ رہا ہوں، کوئی نیک ساتھی مجھے عطا فرما کہ میں اس کی ہم نشینی اختیار کروں، میں اس کے ساتھ بیٹھوں. فجلست الی ابی ہریرہ، تو اللہ نے آسان فرمایا کہ میں حضرت ابو ہریرہ کے پاس بیٹھا. فقلت انی سألت اللہ، میں نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کہ میں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ تعالی مجھے کوئی نیک صالح
ساتھی عطا فرمائے کہ میں اس سے فائدہ حاصل کروں. اللہ نے آسان فرمایا کہ آپ سے ہماری ملاقات ہو گئی، لہذا آپ مجھے کوئی حدیث سنائیے جس کو آپ نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا ہو. لعل اللہ ان ينفعنی بہ، تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس حدیث کی برکت سے مجھے فائدہ پہنچائے. فقال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ میں نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ فرماتے ہوئے سنا، ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته، کہ قیامت کے دن میدان محشر میں سب سے پہلے نماز کا حساب و کتاب ہوگا. فإن صلحت فقد افلح وانجح، اگر اس کی نمازیں ٹھیک نکلی تو وہ کامیاب ہو گیا. وإن فسدت، اگر نمازیں درست نہ نکلی، فقد خاب وخسر، تو وہ ناکام ہوا، نامراد ہوا. فإن انتقص من فریضته شيئا، اگر اس کے فرض میں سے کوئی فریضہ کم ہوا، قال اللہ عز وجل، تو اللہ پاک فرمائیں گے، انظروا هل لعبدي من تطوع، فرشتوں سے اللہ فرمائیں گے کہ میرے بندے کے نام اعمال میں دیکھیں کچھ نوافل ہیں یا نہیں، فرائض میں اگر کچھ کمی آ جائے تو اللہ پاک فرشتوں سے فرمائیں گے کہ ذرا دیکھیں کہ میرے بندے کے نام اعمال میں نوافل ہیں یا نہیں. لیکمل به من تقصم للفریضہ، تاکہ نوافل کی وجہ سے فرائض میں جو کمی رہ گئی ہے اس کو پورا کیا جائے. ثم یکون سائر اعمال علی ذلک، اس کے بعد اسی طریقے سے باقی اعمال کا حساب ہوگا. میرے قابل قدر بزرگوں، رمضان میں استراحت و تسبیح ہم ساتھیوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، اس لیے کہ امت کے جو نیک لوگ تھے، علماء صالحین، وہ اس نماز کو پڑھتے تھے تو ہم بھی کوشش کریں کہ اس نماز کو پڑھیں. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے خاص طور سے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ نماز سکھائی، ہم بھی اہتمام کر لیں. اور یاد رکھیے کہ نماز تسبیح، صلاۃ التسبیح، یہ مشکل نہیں ہے. اس نماز میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے پہلے اس کو ذہن نشین فرما لیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیح پڑھی جاتی ہے. کل 4 رکعات ہیں، ہر رکعت میں 75 مرتبہ یہ تسبیح، تو 4 رکعات میں 300 مرتبہ یہ تسبیح پڑھی جاتی ہے. طریقہ بہت آسان ہے، الحمدللہ اکثر ساتھیوں کو معلوم بھی ہے، لیکن کوشش ہماری ہوتی ہے کہ ہم بار بار دہرائیں تاکہ تازہ ہو جائے. حدیث میں دو طریقے اس کے آئے ہیں، حدیث کے اندر اس کے دو طریقے آئے ہیں، اس لیے جو طریقہ میں بیان کروں گا وہ سہل ہے، آسان ہے، اس میں بھولنے کے امکانات کم ہیں. اگر کسی ساتھی کو دوسرا طریقہ معلوم ہے اور اس کا عمل اس پر ہے تو اسی پہ عمل کر لے، کوئی اشکال کی بات نہیں ہے. طریقہ یہ ہے کہ 4 رکعت نفل کی نیت آپ باندھیں گے، 4 رکعت صلاۃ التسبیح نفل کی نیت آپ باندھیں گے اور آپ اللہ اکبر کہیں گے. اللہ اکبر کے بعد سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک
وتعالى جدك ولا اله غيره. اس کے بعد 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اس کے بعد آپ اعوذ باللہ پڑھیں گے, پھر بسم اللہ پڑھیں گے, پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے, اور پھر کوئی بھی سورت آپ پڑھیں گے. سورت پڑھنے کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے سورت پڑھنے کے بعد پھر 10 مرتبہ آپ پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اور پھر اس کے بعد آپ رکوع میں جائیں گے. جب رکوع میں جائیں گے پہلے آپ رکوع کی تسبیح پڑھیں گے. رکوع کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر آپ 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, پھر سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لك الحمد. اس کے بعد کھڑے کھڑے ہی قومہ ہی میں آپ 10 مرتبہ پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پھر آپ پہلی سجدہ میں جائیں گے, اور پہلے سجدے میں سجدے کے تسبیح کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پھر سجدے سے آپ اٹھیں گے, قومہ میں یہ جلسہ میں آپ 10 مرتبہ پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پھر دوسرے سجدے میں سجدے کے تسبیح کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ 75 مرتبہ ہو گئے. کتنے مرتبہ ہو گئے؟ 75. پھر آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے, کھڑے ہوتے ہی ساتھ 15 مرتبہ آپ تسبیح پڑھیں گے, پھر اس کے بعد بسم اللہ پڑھیں گے, الحمدللہ پڑھیں گے, سورت پڑھیں گے, اس کے بعد 10 مرتبہ رکوع میں, 10 مرتبہ سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد 10 مرتبہ پہلے سجدے میں, 10 مرتبہ سجدے سے اٹھنے کے بعد, 10 مرتبہ پھر دوسرے سجدے میں, 10 مرتبہ, یہ 150 ہو. تو 2 رکعت میں 150, اور پھر اسی طریقے سے آپ اتحیات میں بیٹھیں, اتحیات پڑھ کے آپ کھڑے ہو گئے, اسی ترتیب کے مطابق آپ پڑھیں گے. تو میں نے عرض کیا کہ 4 رکعت میں 300 مرتبہ ہو جائیں گے, تو ہم بھی اس کا اہتمام کر لیں, کوئی مشکل عمل تو ہے نہیں. زیادہ سے زیادہ آپ کو 20-25 منٹ اس عمل میں لگیں گے, اور اجر اس کا بہت زیادہ ہے, اجر اس کا بہت زیادہ ہے, جیسے کہ حدیث میں ہمارے سامنے بات آئی. اس لیے ہم سارے کے سارے رات کو پڑھیں, دن کو پڑھیں, جن اوقات میں نوافل جائز ہے آپ صلاۃ و تسبیح پڑھ سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کہیں تسبیح آپ بھول گئے, اس سے سجدہ سہو لازم نہیں آئے گا, اور تیسری بات یہ ہے کہ مثال کے طور پر آپ 15 مرتبہ جہاں پڑھنا تھا بھول گئے, تو جہاں 10 مرتبہ پڑھ رہے تھے اس میں 10 کو 25 آپ کر لیں, جہاں آپ بھول گئے تو بعد والے رکن کے اندر آپ اس کو پورا کر سکتے ہیں احتیاطاً, قومہ اور جلسہ, یعنی سمع اللہ لمن حمدہ اور 2 سجدوں کے درمیان, ان 2 جگہوں میں تو پچھلے کی قضا نہ کریں, اس کے علاوہ رکوع میں, سجدے میں, قیام میں آپ گزشتہ کی قضا کر سکتے ہیں. اور گننے کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ گننے لگیں تو انگلی کو زور دیں, جب انگلی کو زور دیتے جائیں گے تو انشاءاللہ بات محفوظ بھی رہے گی. اس لیے خود بھی اس طریقے کو سیکھیں, یاد کریں, اور اپنے گھر والوں کو, دوست احباب اور متعلقین کو بھی اس طرف متوجہ کریں.
مبارک راتیں ہیں، ان کو ہم ضائع نہ کریں، برمحل ان کو لگائیں۔ دوسری روایت جو میں نے پڑھی وہ نوافل کے ذخیرے کے بارے میں، کہ نوافل کا ذخیرہ ہر مسلمان کے پاس ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ ہمارے فرض کیسے ہیں، ہم میں سے ہر آدمی اپنی حالت کو جانتا ہے۔ فرض نماز میں دل دماغ ہمارا باہر ہی ہوتا ہے اکثر، بہت کم ایسے ہوتا ہے کہ فرض نماز میں پورے توجہ کے ساتھ، خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں۔ تو جب ہم نوافل کا ذخیرہ رکھیں گے، ان نوافل کی وجہ سے ہمارے فرائض کی تکمیل ہوگی۔ نوافل جیسے مغرب کے بعد آپ دو رکعت پڑھتے ہیں، آپ چھ پڑھ لیں، کچھ زیادہ کر لیں، عشاء کے بعد بھی کچھ پڑھ لیں، اور اسی طریقے سے تہجد کا بھی آپ اہتمام کر لیں، اور اسی طرح جو سنن غیر موقعہ ہے، ایک تو سنت موقع ہے، ظاہر وہ پڑھنی ہے، آدمی نہ پڑھے تو گناہ گار ہوگا، لیکن سنت غیر موقع جیسے کہ عشاء سے پہلے چار رکعت، یہ غیر موقع ہے، کوئی آدمی اگر نہ پڑھے گناہ نہیں ملے گا۔ عصر سے پہلے چار رکعت کوئی نہ پڑھے گناہ نہیں ملے گا، لیکن غیر موقع ہونے کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ آدمی ہمیشہ ان سنتوں کو چھوڑ دے۔ جب اللہ کے رسول نے ان سنتوں کو پڑھا ہے، ہم بھی اہتمام کر لیں۔ کبھی کبھی اگر چھوٹ جائیں، جیسے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام چھوڑ دیا کرتے تھے، تو کوئی اشکال کی بات نہیں ہے، لیکن کوشش یہ ہو کہ سنن غیر موقع کو پڑھیں، اور نوافل کا ایک بڑا ذخیرہ اپنے پاس رکھیں تاکہ میدان محشر میں ہمیں کام آئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ومن الأعمال ما تحب وترضى، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا